مجھے خطا کا رسا انسان انسان مدینے میں رہے مجھے خطا کا رسا انسان مدینے مدینے میں رہے بلکہ سرکار کا مہمان مدینے میں رہے اور ان کی شفقت غم کونے نے بھلا دے دیتی ہے جتنے دن آپ کا مہمان مدینے میں رہے مصطفیٰ عطا ہو اب اذن حاضری کا کر لوں نظارہ آخر میں آپ کی گلی کا دوتا ہوا پھرا روتا ہوا پھرا داغے جگر افسان بھی سناؤں میں اپنی بے کسی کا ایک بار تو دکھا دو رمضان میں مدینہ بے شک بنا لو آقا مہمان جتنے
رہے پھر جا رہے اہل محبت کے قافلے پھر یاد آ رہا ہے مدینہ حضور کا پھر مدینے جانب چلے قافلے پھر میری بے قراری یہ دن آ گئے آہ میرا کیا بنے گا کرنا حج پر جا سکا تم بلا لو تم بلا لو تم بلا لو تم بلانے پر ہو قادر یا
محمد بن